سر کم سے تعلق دے جما میرا نام ماجد علی ہے پاتنے گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں عتب خان کے قوم میں اور دل میں ہمارے خواہش ہے کہ مجھے خان سے پلیز ملا دو ایسے کوئی بھی ہے مجھے خان سے پلیز ملا دو میں اس کو ساری عمر دعا کروں گا میں سواد بھی جلسے میں گیا جدھر بھی جلسے خان سر کا ادھر ہم پہلے پہنچتے ہیں اور پلیز مجھے خان سے ملا دو میں اس کو جس نے بھی ہمیں خان سے ملا میں اس کو ساری عمر دعا کروں گا علی محمد خان کو میں نے بتا دیا اس نے کہا صحیح ہے اور عتب خان کو بنیر کا شیر اکبر خان کو ریاض صاحب کو اور اسد قیصر صاحب کو اور شریا رفیع سے نہیں اور مورا سب کو میں نے بتا دیا وہ بولتے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہمارا چھ مہینہ ہو گیا جدھر بھی خان کا جلسے جلوس ہے میں ادھر اکیلے پہنچتا ہوں اور پھر مجھے خان سے پلیز ملا دو میں اس کو ساری عمر دعا کروں گا ٹھیک ہے.